सजाद है सबर की ये कैसी
عمر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, ابتدا کربلا کی ابتدا کربلا کی انتہا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, ابتدا کربلا کی ابتدا کربلا کی انتہا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, ابتدا کربلا کی ابتدا کربلا کی انتہا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, ابتدا کربلا کی ابتدا کربلا کی انتہا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, نوک نیزا پر خدا کی حجتیں بھی رو پڑی, نوک نیزا پر خدا کی حجتیں بھی رو پڑی, جو پڑا نہ جا سکے وہ جو پڑا نہ جا سکے وہ مرثیا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے, نوک نیزا پر خدا کی حجتیں بھی رو پڑی, نوک نیزا پر خدا کی حجتیں بھی رو پڑی, جو پڑا نہ جا سکے وہ جو پڑا نہ جا سکے وہ مرثیا سجاد ہے, صبر کی یہ کیسی منزل پہ
پہ کھڑا سجاد ہے. سفر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے. سفر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے. رہا کی ابتدا کربلا کی انتہا سجاد ہے. صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے. صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے. صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے. پوچھتے عابد پہ رقم ہے کربلا کی داستان. پوچھتے عابد پہ رقم ہے کربلا کی داستان. غیرتوں کے بوجھ سے ہے جھک گیا سجاد ہے. صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے. صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے. صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے. پوچھتے عابد پہ رقم ہے کربلا کی داستان. پوچھتے عابد پہ رقم ہے کربلا کی داستان. غیرتوں کے بوجھ سے ہے جھک گیا سجاد ہے. صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے. صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے. صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے. ابتدا کربلا کی ابتدا کربلا کی انتہا سجاد ہے. صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے. صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے. صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے. تازیانے تو ہر سزا یہ جانتی ہے. بے حتا سجاد ہے. صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے. صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے. صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے. تازیانے تو کلنگر آبلے اور بیڑیاں. تازیانے تو کلنگر آبلے اور بیڑیاں. ہر سزا یہ جانتی ہے بے حتا سجاد ہے. صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے. صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے. صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے. گر کے نیزا سے سرے شاہ وفا نے یہ کہا. گر کے نیزا
ہر حد سے آگے صبر کی ہر حد سے آگے با خدا سجاد ہے صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے ابتدا کربلا کی ابتدا کربلا کی انتہا سجاد ہے صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے صبر کی یہ سجاد ہے صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے میری دا ہے ماں بہن شامیوں کا ہے ہجوم میری دا کھڑا سجاد ہے صبر کی یہ کیسی منزل کھڑا سجاد ہے صبر کی یہ کیسی منزل کھڑا سجاد ہے میری دا ہے ماں بہن اور شامیوں کا ہے حضور میری دا کھڑا سجاد ہے صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے ابتدا کربلا کی ابتدا کربلا کی انتہا سجاد ہے صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے لوک نے کھڑا سجاد ہے صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے صبر کی یہ کیسی منزل پہ کھڑا سجاد ہے ابتدا کربلا کی ابتدا کربلا کی انتہا
سجاد ہے صبر کی یہ کیسی منزل بے کرا سجاد ہے کی یہ کیسی منزل دیکھا